بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الملك، صدق الله العظيم. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں نے اللہ کا ایک صفاتی نام المالک کو آپ کے سامنے پڑھا ہے، جس کے معنی ہیں حقیقی بادشاہ، حقیقی مالک. وہ تو آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں، صرف اللہ ہی ہمارا حقیقی مالک بھی، خالق بھی، رازق بھی اور بادشاہ بھی وہی ہے. اس صفاتی نام کے تین بہت بڑے فائدے ہیں، وہ میں آپ کو ترتیب سے بتاتا ہوں. اور وہ تینوں کام اس کا وظیفہ کرنے سے اللہ رب العزت آسانی سے حل فرما دیتے ہیں. دیکھیں، دنیا میں ہم بھی کہتے ہیں کہ ہم اس کاروبار کے مالک ہیں، اس مکان کے مالک ہیں، اس زمین کے جائیداد کے مالک ہیں. یہ ہماری ملکیت عارضی ہے. اگر سوچا جائے تو یہ ہمارے پاس امانت ہے. آپ ذرا غور کریں، جن چیزوں کو آپ کہتے ہیں یہ ہماری ملکیت ہیں، ہماری ذاتی ہیں. آپ دیکھیں، اس سے پہلے آپ کے ماں باپ تھے، آپ کے دادا تھے، پھر اس طرح چلتے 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 اگر پیچھے تک جائیں تو سارا سلسلہ آدم علیہ السلام تک پہنچ جاتا ہے. وہ نقل در نقل آپ تک یہ چیزیں پہنچی، ایک دن آپ سے بھی رہ جائیں گی، یہ چھوٹ جائے گی. تو اس لیے کہا جاتا ہے ہر چیز مالک خدا است، این امانت چند روز نزد ما است. یہ فارسی کا شعر ہے کہ اصل میں ہر چیز کا مالک تو اللہ ہی ہے، اور یہ چند دنوں کے لیے، مختصر وقت کے لیے، عارضی طور کے لیے ہمارے پاس امانت ہے. اب میں اپنے اصل مقصد کی طرف آتا ہوں، آپ کو پہلا وظیفہ اور اس کا فائدہ بتاتا ہوں. سب سے پہلے، آپ نے فجر کی نماز کے بعد 300 مرتبہ المالک پڑھنا ہے. یہ چیز اچھی طرح سمجھ لیں، اس کو آپ المالک کہہ کر بھی پڑھ سکتے ہیں اور یا مالک کہہ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. دونوں طریقے سے ایک ہی فائدہ ہے، جو طریقہ آپ کو آسان لگے اسی طریقے سے یہ وظیفہ کریں. پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اس کے بعد 300 مرتبہ المالک، اور اس کے بعد پھر 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر آپ نے اپنے مقصد کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی ہے. اب اس کا بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت آپ کے نفس کی حفاظت کریں گے. شیطان کی طرح نفس بھی انسان کا بڑا دشمن ہے، اور یہ اندرونی دشمن ہے، گھر کا بھیتی دشمن ہے. جب اس سے حفاظت ہو جائے تو بہت بڑے بڑے گناہوں سے انسان بچ جاتا ہے. اور دوسرا کہ اللہ رب العزت اپنی رحمت سے شیطان کے شر اور فتنوں سے بھی حفاظت کریں گے، حاسدین کے حسد سے بھی حفاظت فرمائیں گے. یہ اس وظیفے کا بہت بڑا فائدہ ہے. اتنے بدترین دشمنوں سے جب حفاظت ہوگی، اللہ رب العزت
اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیں گے، دل کے اندر نیک کاموں کی محبت پیدا ہو جائے گی، کیونکہ نفس کی، شیطان کے شر کی اور حاسدین کے حسد کی اس کی برکت سے حفاظت ہو جائے۔ اللہ کے اسی صفاتی نام المالک جو میں نے پہلے بتایا ہے، یہ دوسرا وظیفہ ہے، اور اس کا فائدہ اور طریقہ میں آپ کو بتاتا ہوں، توجہ سے سنیں اور اس کو سمجھیں۔ صبح سورج نکلنے کے ساتھ ہی آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، 3000 مرتبہ آپ نے المالک یا پڑھیں یا مالک، دونوں طریقے سے ٹھیک ہے، جس طرح پہلے میں نے بتایا ہے، اول آخر اس کے بھی 11 دفعہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور یہ وظیفہ آپ نے روزانہ نہیں کرنا، ایک ہی دن کرنا ہے۔ کوئی بھی بڑے سے بڑا کام جس میں آپ کی رکاوٹ آ گئی ہو، وہ کام پایا تکمیل تک نہ پہنچتا ہو اور پریشانیاں ہی پریشانیاں آتی ہوں، تو آپ یہ وظیفہ سورج نکلنے کے ساتھ ہی شروع کر لیں، اور پھر اس کام کی کامیابی کے لیے، اس کام کی بہتری کے لیے اللہ سے دعا مانگے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کو اپنے اس کام میں کامیابی نصیب فرمائیں گے۔ اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ وہ کام جائز قسم کا ہونا چاہیے۔ اگر آپ کسی ناجائز کام کے لیے، غلط کام کے لیے یہ وظیفہ کریں گے، تو اس کے نقصان کے آپ خود ذمہ دار ہوں گے، اس سے پھر بہت بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ ہاں، جائز کام کے لیے اگر آپ کریں گے، اللہ کی رحمت اور اللہ کی مدد شامل حال ہوگی، اور آپ کو وظیفہ کرنے کے بعد اس کے آثار نظر آ جائیں گے، اور آپ کا دل گواہی دے گا کہ اب میرا کام ضرور ہو جائے گا۔ تیسرا وظیفہ اسی نام کا یہ ہے کہ اگر آپ رزق کے معاملے میں پریشان ہیں، رزق کی تنگی ہے، بعض لوگ کہتے ہیں بھائی لاکھوں سے کماتے ہیں، ہزاروں روز کے آتے ہیں، لیکن خرچ ہوتے پتہ ہی نہیں چلتا، بے برکتی ہے، پیسے کی سمجھ ہی نہیں لگتی، آتا ہوا تو نظر آتا ہے لیکن جاتے وقت اور خرچ ہوتے ہمیں سمجھ ہی نہیں لگتی، ہم پریشان ہی رہتے ہیں۔ اس کے اندر برکت پیدا کرنے کے لیے روزانہ فجر کی نماز کے بعد 120 مرتبہ آپ المالک یا مالک پڑھے، اس کے اول آخر بھی آپ 11 دفعہ درود شریف پڑھ لیں۔ اب اس کے اول آخر آپ کو اجازت ہے، اگر 11 مرتبہ آپ نہیں پڑھ سکتے تو 7 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 7 مرتبہ پڑھنے میں اگر آپ کو دقت ہے یا ٹائم نہیں ہے، تو آپ 3 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور ایک مرتبہ تک بھی اجازت ہے، یہ آپ کے وقت کے اوپر منحصر ہے، کیونکہ یہ روزانہ کا عمل ہے، اس کو آپ نے اپنی زندگی کا معمول بنانا ہے، اس لیے اگر ٹائم ہو آپ کے پاس تو 11 مرتبہ اول آخر درود پڑھیں، ٹائم نہیں ہے تو آپ کو اس بات کی اجازت ہے 7 مرتبہ پڑھ لیں، 5 مرتبہ پڑھ لیں، 3 مرتبہ پڑھیں، یا 1 مرتبہ اول آخر درود ابراہیم پڑھ کے 120 مرتبہ درمیان میں المالک کو پڑھیں، یا پھر اسے یا مالک کو پڑھیں، دونوں طریقوں سے یہ درست ہے، اور اسے اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، انشاءاللہ آپ کے گھر میں رزق کی کمی نہیں ہوگی، خیر و برکت ہوگی، اللہ پاکیزہ، حلال اور آسانی سے روزی عطا فرمائیں گے۔ تو آپ یقین سے یہ عمل کریں، انشاءاللہ بہت بڑا آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے، اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو بھی دبائیں،
تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔